अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम ECE 301 का लेक्चर नंबर 1 स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम बात करेंगे थ्योरी एंड रिसर्च इन चाइल्ड डेवलपमेंट। ठीक है, बच्चों की नशोनुमा एक मुसलसल और पेचीदा अमल है जो दो बुनियादी अवामिल से मुतासर होता है। एक है लर्निंग और दूसरा है मैचुरेशन। ठीक है, लर्निंग यानी कि सीखना जो है वो हमारा तजुर्बात के जरिए होता है, जबकि मैचुरेशन जो है वो एक बायोलॉजिकल अमल है जो बच्चों को नशोनुमा के मखसूस मराहिल हासिल करने के काबिल बनाता है। ये दोनों अवामिल मिलकर बच्चे की ज़हनी, जज्बाती, समाजी और जिस्मानी तरक्की की बुनियाद रखते हैं। ठीक है, आज के लेक्चर में हम जिन टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे इन डिटेल वो है डेवलपमेंट प्रोसेसेस, डेवलपमेंटल प्रिवेंशन, डेवलपमेंटल इंटरवेंशन, डोमेन्स ऑफ रिसर्च इन चाइल्ड डेवलपमेंट। तो आइए सबसे पहले तरक्की के अमल को तफसील से समझते हैं, यानी कि डेवलपमेंट प्रोसेस। तरक्की का अमल वो मुनज़्ज़म तब्दीलियां हैं जो पैदाइश से लेकर बलूगत मैचुरेशन तक एक बच्चे में रोनुमा होती हैं। ये मखसूस मराहिल में होता है और हयातियाती, माहौलियाती और समाजी अवामिल इस पर असरअंदाज होते हैं। ठीक है, डेवलपमेंटल स्टेजेस होते हैं फिर इस प्रोसेस के। बच्चे जो है जिन प्रोसेस से गुजरते हैं, एक है इन्फेंसी। ठीक है, यानी कि पैदाइश से 2 साल तक का ये वक्त है। इसमें तेजी से जो है वो ग्रोथ हो रही होती है, सेंसेस का इस्तेमाल और वालिदैन के साथ ताल्लुकात कायम होते हैं। ठीक है, फिर अर्ली चाइल्डहुड आ जाता है। ये 2 से 6 साल का ड्यूरेशन होता है। इसमें जबान सीखना, मोटर स्किल्स में बेहतरी और समाजी ताल्लुकात का आगाज होता है। फिर दरमियानी बचपन यानी कि मिडिल चाइल्डहुड आता है जो 6 से 12 साल का टाइम है। ठीक है, इसमें कॉग्निटिव सलाहियतों में इजाफा, दोस्तियां वगैरह मजबूत होती हैं, बनती हैं और खुद की एक पहचान बनना शुरू होती है। ठीक है, फिर 9 उम्री का टाइम आ जाता है, यानी कि एडोलसेंस। ये 12 से 18 साल का टाइम है। ठीक है, जज्बाती पेचीदगी, बेहतर सोचने की सलाहियत और खुद मुख्तारी की तरक्की, ये जो है ये डेवलपमेंट्स हो रही होती हैं इस एज ड्यूरेशन के अंदर। ठीक है, हर नया मरहला पिछले मरहले पर मबनी होता है और बच्चे की मुस्तकबिल की महारतें इसी पर अस्तवार होती हैं। तरक्की पर असर अंदाज होने वाले जो अवामिल हैं, यानी कि फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग डेवलपमेंट जो है वो हैं बायोलॉजिकल फैक्टर्स हैं। इसमें विरासत, दिमाग की नशोनुमा और जिस्मानी सेहत शामिल होती है। एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं, घर का माहौल, तालीम, खुराक और सकाफती असरात, ये एनवायरमेंटल फैक्टर्स में आती हैं। ठीक है, सोशल फैक्टर्स, इसमें वालिदैन से ताल्लुक, दोस्तों के साथ मेल जोल और कम्युनिटी सपोर्ट। ठीक है, मिसाल के तौर पे वो बच्चा जो एक परवरिश पाने वाले माहौल में परवान चढ़ता है और जिसे सीखने के मौके मिलते हैं, उसकी ज़हनी और समाजी हुनर जो है वो ज्यादा मजबूत होंगे, उसकी स्किल जो है वो ज्यादा मजबूत होंगी बनिस्बत उस बच्चे के जो कम मौके रखता हो। ठीक है, तो ये जो फैक्टर्स हैं ये बहुत ज्यादा असर अंदाज होते हैं किसी भी बच्चे की डेवलपमेंट में, उसकी ग्रोथ में। फिर आ जाता है हमारे पास डेवलपमेंटल प्रिवेंशन। इसमें क्या होता है कि तरक्याती रोकथाम का मतलब है कि बच्चे की नशोनुमा की निगरानी और मिस्बत तजुर्बात फराहम करना ताकि उसकी सेहतमंद नशोनुमा यकीनी बनाई जा सके। वालिदैन, ग्रैंड पेरेंट्स, टीचर और जो देखभाल करने वाले होते हैं इस अमल में बुनियादी किरदार अदा करते हैं। ठीक है, पॉजिटिव पेरेंटिंग प्रैक्टिसेस इसमें कुछ होती हैं, जैसे कुछ पेरेंटिंग स्टाइल्स तमाम कल्चर्स में, खानदानों में बहुत कारगर साबित होते हैं, जैसे कि जज्बाती सहारा देना, बच्चे को महफूज और कीमती महसूस करवाना। ठीक है, एक्सप्लोरेशन की हौसला अफजाई करना, बच्चों को सीखने और दरियाफ्त करने का मौका देना, सेहतमंद रूटीन बनाना, इसमें नींद, खाने और सीखने के लिए बाकायदा वक्त मुकर्रर करना होता है। ठीक है, और समाजी महारतें सिखाना, बच्चों को बातचीत और प्रॉब्लम सॉल्विंग के तरीके सिखाना,
ٹھیک ہے، یہ تمام چیزیں جو ہے یہ ہماری پازیٹیو پیرنٹنگ پریکٹسز میں آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے، ایک اچھی پرورش بچے میں اعتماد، جذباتی توازن اور ذہنی نشوونما پیدا کرتی ہے. پھر ہم بات کرتے ہیں ڈیولپمنٹل مانیٹرنگ کی. یہ عمل بچوں کے نشوونما کے سنگ میلوں یعنی کہ مائل سٹونز کو جانچنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. جیسے جسمانی حرکت ہے، اس میں چلنا، دوڑنا، اس طرح کی حرکات آ جاتی ہیں. زبان کی مہارت ہے، ٹھیک ہے، بات چیت کرنا، الفاظ سمجھنا، رسپانس کرنا. سماجی روابط آ جاتے ہیں، مثلاً کہ دوسروں کے ساتھ تعلقات قائم کرنا، دوست بنانا، سوشلائز کرنا اپنے آپ کو، یہ چیزیں اس میں شامل ہیں. فار ایگزامپل کہ اگر ایک 2 سالہ بچہ ابھی تک آسان جملے نہیں بنا رہا تو اس کا مطلب ہو سکتا ہے کہ والدین کو کسی ماہر سے مشورہ لینا چاہیے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں ڈیولپمنٹل اسکریننگ کے. اس میں ڈاکٹر یا ماہرین بچوں کی نشوونما کا تفصیلی جائزہ لیتے ہیں تاکہ کسی بھی ممکنہ تاخیر کو بر وقت پہچانا جا سکے. جیسے بولنے یا جسمانی حرکت میں تاخیر ہو رہی ہو اگر، یا سیکھنے یا پرداؤں میں مشکلات آ رہی ہوں، یا دماغی اور جذباتی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہو تو اگر کسی سنگ میل میں، اگر کسی مائلسٹون میں تاخیر ہو تو انٹروینشن کی ضرورت پیش آ سکتی ہے، جس پر ہم اب بات کریں گے. ٹھیک ہے، تو ہمارا جو تھرڈ پوائنٹ ہے وہ ہے ڈیولپمنٹل انٹروینشن. اس میں کیا ہے کہ ترقیاتی مداخلت میں وہ تمام اقدامات شامل ہیں جو ان بچوں کی مدد کے لیے کیے جاتے ہیں جو نشوونما میں کسی قسم کی تاخیر کا شکار ہوں. ترقیاتی مداخلت کے بنیادی پہلو پہ بات کریں تو اس میں ابتدائی شناخت ہے، اس میں ترقی کے کسی بھی مسئلے کو جلدی پہچاننا. ٹھیک ہے، پھر خصوصی مدد یعنی کہ معالجین، اساتذہ اور ماہرین کا تعاون لینا. پھر آتا ہے والدین کی رہنمائی، یعنی والدین کو وہ حکمت عملی سکھانا جو بچے کی مدد کر سکے. فار ایگزامپل اگر کوئی بچہ جسمانی توازن میں کمزور ہو تو فزیوتھراپی سے مدد لی جا سکتی ہے. اگر کسی بچے کو بات چیت میں دقت ہو تو اسپیچ تھراپسٹ کی مدد لی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ پھر ہم اگلے اسٹیپ اپنے چلتے ہیں تو آتا ہے ڈومینس آف ریسرچ ان چائلڈ ڈیولپمنٹ. بچے کی نشوونما کے مختلف پہلو جو ہیں، پہلے نمبر پہ آ جاتا ہے گراس موٹر ڈیولپمنٹ، یعنی کہ بڑی جسمانی حرکات، یعنی بڑی جسمانی سرگرمیاں جیسے دوڑنا، کودنا اور چڑھنا. ٹھیک ہے، توازن اور کوآرڈینیشن کو بہتر بنانا. ٹھیک ہے، یہ چیزیں جو ہے وہ گراس موٹر ڈیولپمنٹ میں آ جاتی ہیں. پھر ہے کہ فائن موٹر ڈیولپمنٹ یعنی کہ باریک جسمانی حرکات. اس میں کیا ہوتا ہے کہ چھوٹے عضلات کی مہارتیں جیسے لکھنا، بٹن لگانا اور چمچ پکڑنا. ٹھیک ہے، اس طرح کے چھوٹے کام ہے، ہاتھ اور آنکھ کے درمیان کوآرڈینیشن میں یہ مددگار ثابت ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ہمارے پاس آتی ہے وہ ہے لینگویج ڈیولپمنٹ. اس میں کیا ہوتا ہے کہ زبان کی نشوونما، الفاظ، جملے اور تحریر میں بہتری. ٹھیک ہے، پھر جو ہے کوگنیٹو ڈیولپمنٹ جو ہے وہ سوچنے، پرابلم سالو کرنے اور یادداشت کی ترقی. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آ جاتا ہے ہمارے پاس سوشل اینڈ ایموشنل ڈیولپمنٹ، یعنی کہ دوسروں کے ساتھ کس طرح کا میل جول ہے اور کیا جذباتی انڈرسٹینڈنگ ہے. ٹھیک ہے، کتنے سوشلائز ہیں، یہ چیزیں جو ہے سوشل اینڈ ایموشنل ڈیولپمنٹ میں آ جاتی ہیں. اور مورال یا ویلیو ڈیولپمنٹ اگر بات کریں ہم تو یہ ہے کہ اخلاقی اقدار یعنی کہ صحیح اور غلط کا شعور، ہمدردی اور اخلاقیات. ٹھیک ہے جی، یہ اس میں آ جاتی ہیں. آج کے لیکچر کو اگر میں کنکلیوڈ کر دوں تو جو ہم نے آج سیکھا ہے وہ ہے کہ ترقی کا عمل یعنی کہ بچے کیسے بڑھتے ہیں اور کن عوامل کا ان کی گروتھ پہ، ان کی نشوونما پہ اثر پڑتا ہے. ٹھیک ہے، ترقیاتی روک تھام یعنی دیکھ بھال کرنے والوں یعنی کہ کیئر گیورز کا بچے کی ترقی کی نگرانی میں کیا کردار رہتا ہے. ٹھیک ہے، پھر ہم نے دیکھا کہ ترقیاتی مداخلت یعنی ترقی میں کسی بھی تاخیر کی شناخت اور بچوں کی مدد کے طریقے کیا ہو سکتے ہیں. اور پھر ہم نے بات کی کہ بچوں کی ترقی پر تحقیق کے شعبے یعنی کہ نشوونما کے جو فنڈامنٹل پہلو ہیں جن میں جسمانی حرکات، موٹر اسکلز، لینگویج، کوگنیشن، سوشل ایموشنل ڈیولپمنٹ، سیلف ہیلپ ایبیلٹیز، مورال ڈیولپمنٹ یہ شامل ہیں. ٹھیک ہے،
ان تصورات کو سمجھنا دیکھ بھال کرنے والوں یعنی کہ کیئر گیورز، اساتذہ اور پیرنٹس کو بچوں کی صحیح نشو و نما اور فلاح و بہبود کو مؤثر طریقے سے سپورٹ کرنے میں مدد دیتا ہے۔ تو جناب آج کا لیکچر بھی ہمارا کمپلیٹ ہوتا ہے، پہلا لیکچر، اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا، سمجھ آیا ہوگا۔ اگر آپ کی کوئی بھی کیوریز ہوں، کوئی کویشچنز ہوں تو آپ کمنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ پوری کوشش کروں گی کہ ٹائملی آپ کو رسپانس کر سکوں۔ لیکچر آپ کو پسند آیا ہو تو آپ ضرور اس کو لائک کیجیے گا، فیلو اسٹوڈنٹس کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ان شاء اللہ تعالیٰ میں اپنے نیکسٹ لیکچر میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔